الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات جڑے بیٹھے ہو صلوات اچھے آواز نال پڑھو آ رہے ہو میرے وطن دے شریف ہو تھوڑے نے ڈھیر سارے بیٹھے ہو صلوات جی کی پڑھتے بیٹھے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے حیدری علی ایک امام علی ایک اصول علی نال کہندا تقابل فضول مدد علی ذاکر صاحب ہی بیٹھے نے جناب علی ایک امام اللہ سائیں زبان دیتی ہے بولن کانی دیا دے ویکھن کان نہیں دیتی نہ میں چھوڑا جی بھائی چھوڑ اٹھے کھڑوتے متوں ہو گئی ذکر کریں دے تھوڑے بچیاں دی حیاتی ہوئے تھوڑیاں دعاویاں دا صدقہ آئے سارے میرے عزیز بیٹھے گھبرات نہیں گئے علی ایک امام علی ایک اصول علی نال کہندا تقابل فضول سائیں فرمیندے علی دے سوا پوری دنیا دے اندر نہ زوجہ بطول نہ سوڑا رسول اچھا سونی سلوات پڑھو آلے محمد ذات ایک دفعہ سلوات اچھے آواز نال پڑھو محمد تھوڑی محبت ویکھ کے مکہ بے شک خدا دا گھر ہے کی پروگرام بنا کے آئے ہو مکہ بے شک خدا دا گھر ہے اتھاں لوگ عجیب رہندے نے میں جاندا ہاں مدینے اندر خدا دے پیارے حبیب رہندے نے سائیں فرمائیں خدا کو ملنا ہی تا میں دساواں تسی دون کر بلا دے پاسے کہ فاطمہ تے علی دے بچڑے خدا دے بالکل قریب رہ ہاتھ اٹھے پچھلے بندے دا ہاتھ نہیں اٹھا بڑی مہربانی اجازت ہوئے وطن دے شریفوں کا سبق سنا لوا جناب کے سامنے سونی سلوات آلے محمد ذات اچھے آواز نال اللہم صلی علی آؤ میرے بچ لے آؤ جی پہلی تو آڈے پروگرام ہے ذاکرہ دن پہلی ربائی پڑھ پڑھا چا پہلی ربائی علی ایک امام علی ایک اصول علی نال کہندا تقابل فضول علی دے سوا پوری دنیا دے اندر نہ زوجہ بطول نہ سوڑا رسول سلوات سے آواز آل محمد والے پر بسم اللہ پڑھو چار تیرے بچے نہیں آئی آتی آؤ بلا اے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم والا سونی سلوات کر قتل نماز کو سجدے وچ ہائے کرنا تہاڈا بس دی گل ٹھیک ہے کر قتل
جی نوکر گنجائش نہیں کر قتل نماز کو کر قتل نماز نماز کو سجدے وچ کیتا شمر نے خنجر واہ بھائی واہ صفائے آدھے تساں نہیں لوڑا اجاں گھوڑیا کو ایک کرنا فرض ادا ادا تسا نہیں لہنا ادا ادا لاشاں دی پامالی کیتے اجاں وجنا مقتل گائے جنگ تام گسی جدا ویر تے گھوڑے دیتھے بھجدے آن دی واہ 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 بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میں نہ کروں میں نہ کروں بابل بحال میں تھا بسم اللہ ہاتھ نہ بنو ہاتھ نہ بنو او جنگ تام گسی جدا ویر تے گھوڑے دیتھے بھجدے آن دی ماں جی نوکر جی نوکر کیڑے خیال پیچھے بابا جنگ تام گسی جدا ویر تے گھوڑے دیتھے بھجدے آن دی ماں ماں اللہ ماں سے مدد بکھا بابا ماں ایک نہیں تیرا ضربہ نال کس گیا اکبر دا بابا واہ بھائی شاباش دھاڑا لے دے سارا لے دے کشا لے دے سارا لے دا دھاڑا لے دا پھول شاہ توجہ رکھنی جڑے سید بیٹھے ایک کاتھج حسین دا سار واہ واہ نہیں رہونا دا پہ میرے خیال اگ دی لمبی سرد بیٹھے ہو یہ سر نو چاہ کے ٹبے تو لتھا ہے جڑے بزرگ بیٹھے ہو یا جوان بیٹھے ہو یہ ٹبے تو لتھا ہے چار سال دی حسین دی دھیے جیڑی جھولی ودا کے آدھی ظالما مار جھولی ای میڈا بابا میں کنڈے واہ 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 بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ مار جھولی ای میڈا بابا میں کنڈے میں تن دسینیاں شریفہ نو چوئی دا کیے میرے بابے نو ان نچا اے بے غیرت آئی جھنک دیتی شریف دی تھی آئی وال گئی اے دے ساتھی آدھن آئی نام لائے تین بہن بڑا کم کی تیاد ہے آج میرا راہ چھوڑ دیو اے آدھن ویندہ کڑے پاسے آدھے اون دلا شت وینہ جیندے بازو آدھے ہائی کول سادات کو نازے او جیڑا سہنائی سنگدہ بھینہ دی کوئی غیر سنے آ غیر سنیا آواز صدقے جاوا جوانی مانو توجہ رکھا ایک لاش تے آیا ہے جیندے بازو کے انان بشک چپ کر کے سن دے ہو میں تے کوئی فرق نہیں پاؤں گا اون لاش تے آیا ہے جیندے بازو کے انان تڑپ گئی لاش عباس تھی یہ بے غیرت ودو جی ویری عباس تھی لاش تے آیا ہے دا اس بین دا واسطہ ایک ویری آنکھ کھولتے میں در ویک میں کون
بزرگ پڑھتے ہیں شہید زندہ ہوتے ہیں عباس کی اکھ کھلی ہے بغیر سامنے آ گیا ہے میرے پاس توجہ رکھا ہے آخر آدھے رہ سن باندھے رہ سن توجہ ہے جے بی بی دے پردے کیتے تو حدید میں دے رکھو تیری آئی مشہور وفا اے آدھا اے چادر ہے تیری بھیڑ زینب دی کوئی واس لگ دے دا واہ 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 ماتم کرنا لے بسم اللہ بسم اللہ وائے چادر تری بھیڑ زینب دی کوئی وس لگ رہی لا شبیر دی چپ وچ کوس گیا ایو درد گیا امکھائے او نالا دی چادر سین میڈی دی دیندے حکم جے بھیڑ اکلاس ہو بس بڑا سونا سونا خطا مہیل حاضری ہو گئی بشک چپ کر کے سنائے اتھے آیا ہے جتھے ایمان تقسیم پہ ہوندے ہیں اے آدھے دے انعام میں دین دا کعبہ ڈھایا واہ واہ اس انعام دیتے تے سٹ چھوڑے بشک چپ کر کے سنائے جلے سٹ چھوڑے نے آدھے تھوڑے بغیرت یہ کچھ انعام دے ہونا ہو میں سین زینب دا آخری سہارا کٹھا ہے وطنی تیرا خیال کیڑے پاسے مجلس سے خیال ہی نہ ہوئے تو رون کیویں آوے بسم اللہ بسم اللہ میں نہ کر مدد علی مولا تن وڈے رنگ لا دے میں آخری سیداں دا سہارا کٹھا ہے تے انعام یہ دے نے آدم نے اتنی گل جڑے ہاتھ بدھی بیٹھی ہو رو نہیں تو ہاتھ کھول میں میرے وطن تے بیٹھی ہو ہاتھ کھول بو آدھا دینا انعام جتنا آکھے اتنا دینا ایو لازم دگلی سمجھنا ہے آدھا تک شرط کے لیے آدھا میں دس سارے ہاشمی مری گئے بس ایو لازم سمجھو تو میں سبے چھوڑے ماں سارے مری گئے آدھا گو لانتیاں گو ظالمہ آدھا نہیں دو بچ گئے دو کون بچے حسین دی پاک دا وارث وہ بچڑا بک کے آدھا وت کہڑا انعام تین دے تین سیدن تو بچا چھوڑیا دو تو بچ گئے آدھا میں کوشش کیتی ہے لیکن بچ گئے آدھا یہی کوشش کیتی ہے میں دس سکنا ہے چاہے خون آلودا خنجر دوبارہ شبیر دی نسل مکاوا کیوں او جو سجا دے گل تے گل رکھی ائی اکبر دیاں پھوپھیاں ماتم کر ماتم کر ماں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او جو سجا دے گل تے گل رکھی ائی اکبر دیاں پھوپھیاں مدد علی آخری لفظ ایو منظر وے کے سوچیا ہم میں ہن نہ خنجر چلاواں او آپے مر ویسی ایندی ماں دے سر توں ایندے سامنے چادر کیا بات ہے کدلا رم جاتی کون کہتا ہے کہ حور نے شاہ مظلوم کا رستہ روکا ہے کون کہتا ہے کہ حور نے شاہ مظلوم کا رستہ روکا ہے ارے ایک بھٹکا ہوا راہی تو پتا پوچھ رہا تھا ذاکر اہل بیت غلام قاسم خان غزانی آپ بکھر خطاب فرمائیں گے ان پر ذاکر اہل بیت جناب مولانا ظفر باز کھوکھر خطاب فرمائیں گے بابا دے بلند سلوات مولو دم مداحے تھوڑے علاقے دے وہاں پہ زیارات دے غریب آدمی ہیں جتنا پھر سکتے ہو یہ امداد کر چھوڑو ان اجر صلی اللہ کو حسن دماغ دیسی بابا دے بلند سلوات میں کیا کہنے بات اٹھی دے بس
ایک دفعہ الحمدر دفعہ سورت کل پڑھ کے بانیان بابا ضمیر حسین شاہ انہوں نے بول صاحب بے بارس محمد شہدا انہوں نے روح بخش بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین صراط المستقیم صراط الذین انعم علیہم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى محمد يا رب العالمين صلوات مولا دے شان تے اونچی صلوات جیوے تو آپ اٹھان دیے اوہ صلوات جی چودہ سونے چودہ تو سونی سلوات پڑھو تمام مومنین و مومنات دی بخشش واسطے سلوات ازاداری امام حسین دے تحفظ واسطے سلوات ہر بندے کو پک کے جو ہے ذکر حسین ہی چاہے بیٹھے جے کو پک کے جو صرف آسان ہے محمدی ہے جے کو پک کے جو چوڑا ہوں دن تے حاضر ہن ناظر ہن تے انہ دے سامنے کنجوسی کر ونجے تے سلوات ڈھلی پڑے مقدر ڈھل ونجن تو جو ہے بھائی جانو چودہ لجپال ہے انہوں نے لجپالی دا بننا کو نہیں وہ معصومین نسا گناہگار ہمیشہ معافی مانگ دینا جی رہی درباری چاہے معافی مانگے سا کو ہنج دے ونجے تو ظلم ہویا ماما تھیا راضی ونجے آل محمد راضی ہوئے سیدات دا صف ماتم قبول ہوئے حول حول صلوات پڑھو مولا دے پاک نام دے ہر ذاکر نے بہو مجلسہ پڑھنی ہیں چلم دلی آڑی تو جناب دا خیال ہوئے تو ہی مجلس پاکی چھے میں اپنے استادنا دا الفاظ شاکھا دوں دے بعد قصیدہ جیرے بندے ذکر حسین دے زینت ہونن انہ دی مہربانی جیرے چھڑے باندن انہ دی مہربانی اللہ علی وسیلہ ہوئے جیوے تو ہاں کوئی انتظار ہوں دیئے بیسا ذکر پاکی جو بجنا ہے تے فلاں فلاں ہو بڑا ہے اے فلاں فلاں تے نگاہ نہ رکھی کر اوندو تے رکھی کر جنہ نام محمد ہے جنہ نام محمد ہے پوری کائنات ہوئی دیئے حولے حولے صلوات پڑھو محمد و اہل بیت محمد دی ذات تے بلند آواز سارا نہیں خیبر دا میدان نبی پریشان پڑھا قرآن بھائی زفر خیبر دا میدان نبی پریشان پڑھا قرآن سڑا جلی ای مالک خالق ہوا کہ یا رب امددنی اللہ تو مدد کر قرآن کھڑا پڑھ دا میرے پاس سے لکھا ہے انہوں مومن آن دے راسن چنگا حاجی میں کنات لگ دی پہی آئی سلوات پڑھو سرکار دی جاتے ہیں کائیں آنکھیں مدد کر یدی جاگیر اجریو بھر دئی ہے تلہ دئی ہے وہ محمد آکھ ہے اللہ تو مدد کر
او کر سکدا بابیلا تو فیل مرا سکدا ہے توجہ ہے نا خیبر فتح نہ کر سکدا مگر 24 صدی دے انکاری کو دسن ہا جو علی اللہ دی مدد ہے ہر بندہ نہیں بولے دا بجرے دی اللہ تو مدد کر محمد آخ اللہ تو مدد کر او ذات دی انا دے علی ان علی کو ندا کر حیدری خیبر دے میدان وچ نبی نے اپنے الفاظ نال سدے توجہ ہے محمد آخ یا زغم المحمد یا ناصر النبی یا دافع النوائب یا قوت القوی میرے پاس دیکھے داڑھی والا جی حیاتی ہوئی چندے والا تے نہیں سلوات پڑھو سرکار دے ذات تے یا زغم المحمد یا ناصر النبی یا دافع النوائب یا قوت القوی یا عالم الخطائب یا عالم الخفی یا قہر اللدو یا والی الولی مشکل تو حل کر مشکل کشا علی شاباش جی درا مشکل تو حل کر مشکل کشا علی مشکل تو حل کر مشکل کشا علی محمد آدھا پیا توجہ ہے نا جرا محمد دا قائل ہے تو علی تو مدد نہ منگے تیرا محمد تے اللہ دا قائل نہیں ہاں سلوات پڑھو سرکار دی جاتے بنا چند ہاتھ کھول کے سلوات پڑھے جاتی ہوئی ٹھڈا ٹائم ہے ٹھاڈی را آئے چنگی شاہ ہوندی ہے مگر بولڑ بہت چنگی شاہ ہے مومن سردیاں گرمیاں دے محتاج نہیں ہوندے حسین دے محتاج ہوندے جو دے تو حسین دے احسان ہے وہ بندہ آن دے ہی ہے بولے دے ہی ہے وہ جھکائی نالی آن دے جو میں یہ تو ٹپن نا ہوں والے آنکھے نباس تیرے قدمہ تے ہاتھ ہے بات عباس آپ اجازت لیندہ ہے تاں میں لے روحانیت ہوندی ہے حول حول سلوات پڑھو سرکار دے جاتے جی ہو بھائی جان خیبر دے میدان چو محمد نے حق الماری ایہا آواز محمد دی گونجی ایک قدم مسجد دے اندر آ ایک بہر آج نہ بزرگ دا کر سڑے ہوں ایک ربائی تے ایک ڈوڑا میں گڑا نہیں آنا توجہ ہے ایک قدم اندر ایک باہر اتھائیں آنکھ سینوں کر حاضر غلام حاضر بردہ حاضر اللہ دا سجدہ پیا دینا تیری مدد تے پیا آنا شاباش مالک دا سجدہ پیا دینا تیری مدد تے پیا آنا کمبر جی مالک ممبر رہوار تلوار دے او گل کرا جیری مومنہ کو باندھی ہوئے توجہ ہے میرے پاسے کمبر نے آ کے دستک کی تھی توجہ دستک کی تھی دائی تلوار چاہی کھڑی ہے زفر تلوار چاہی کھڑی ہے کمبر آدھے میں آنکھا نہیں اجہ میں منگی نہیں تے تو سکی یہ تلوار چاہ کے آگئے دیکھ کیا دیکھ کمبر تو گھوڑ دی واگ نہ پہنے میں بطول دی نالائن بڑھا دیا شاباش جیو تو گھوڑ دی واگ نہ پہنے میں بطول دی نالائن بڑھا دیا اے علی دی آواز اے صرف محمد نہیں سنی بطول مسلط سنی ہوں گلے دی تلوار کو چاہی کھڑی ہے در تیائی کھڑی ہے جی دے رہا اے تلوار گھنوائیں بطلوار ہی آگئی رہوار ہی آگیا توجہ ہے میرے مولا جٹھے کمبر جی سردار ہی تھائی راہ سے جنال جل سے بابا پھول شاہ شاہر ہیں ایک نظم پڑھنی بھی حول حول سلوات پڑھو سرکار دی جاتے ہیں کمبر ہی تھائی راہ سے جنال جل سے دیکھ کے دے سردار تواری زیارتی کوئی ہوں دی کھڑی ہے محمد زیارتی کرے سو میرے پاس رکھائے جرے فرنٹ آلے بیٹھے ہوئے جی دیرہ وہ بولا حسن حیاتی دراز کرے وہ جوانی چنگی ہو دے جری محبت علیچ مچل میں دی ہوئے وہ صحیفی چنگی ہو دیے جری محبت علیچ کھڑوتی ہوئے نا تو وہ تعلید انتظار ان کمر جھکی ہوئے تا لفتے گا دے توجہ ہے علی تواری حیاتی دراز کرے کمبر نال راسے جلسے آدھے سردار نال بھائی خادم حسین توجہ ہے میرے پاسے نال جلسے سردار جلسا مولا نے فرمایا کنجا کی چھت پا کنجا کی چھت پاتا ہے میرے مولا رچے رہوار جی سردار کرا علی حیدر کرا لغام دی سختی پیر دی چھوکر جا بھگتا اشارہ موٹر سیکل دی سواری نائی علی پیا آدھا توجہ ہے نا علی پیا آدھا توجہ علی پیا آدھا گھوڑ دی زینتے گھوڑا
میں کو دسا کیویں پرواز کرے سے کیویں چل سے جن ہمے ڈوڑے کھڑا ہے کیویں چل سے دیکھ کے تے سردار تری عمر دی انتظار ہے اولے لمر دا گھوڑا اٹھائی ہو سی یہ کو اولے لمر دا پتہ لگدا ہے اولے لمر او ہوندا ہے جیڑی شے تے عمر کرے اوہ شے پرواز کرے علی گھوڑے تے عمر کیتا تے گھوڑے پرواز کیتا ہے علی چادر تے عمر کیتا تے چادر پرواز کیتا ہے جڑا سلیمان دا جنازہ پڑھا سی علی نے پرواز کیتا گھوڑے دی تیاری دبیر پنجاب مولوی غلام حیدر فدا انہاں لکھی ہے یا خود ایک نظم پیش کر دے واں او لگن دل دل تے ہسوار تھیا او مرد بہادر غازی کمبر نال روانہ ہو یا صفدر پاک نمازی ختم قرآن کریندا آوے او سلطان حجازی وانگ فرشتاں دے پرمارے جیدے رہو واق فرشتان دے پرمارے شہدہ دل دل تازی سر سر جال گھٹائی دہ کے دل دل دی پروازی سر سارا دن ہوا کو سر سر جال گھٹائی دہ کے دل دل دی پروازی گردش تو گردون فلک کو کھل گئی ہیلا سازی ملک دعائی منگر شالا پاوے سر فرازی وے ناصر دین مبین دہے منظور تھی بھی جاں بازی چنگا لکھا نے بھائی خیزر چنگا لکھا نے اچھا لکھا نے مگر ساری گھوڑ دی تعریف لکھی نے واقعہ گھوڑا لے کے تعریفہ مگر استاد استاد بابا مولی غلام علی لنگا انہاں کے جتنی برکت ہیں ہیں سوار دیا توجہ ہے نا ہیں سوار دیا انہیں ایک نظم پڑھیے اوہی میں جناب کو سڑا دے وا ایک ہول ہول سلوات پڑھو دے او توڑ تک پڑھو جی ہو جیرے بیٹھے ہو انہاں لکھے ذل جلال کمال بھرے اصول جلال کمال بھرے کیا پاک وجود حیدر وچ مرد مجرب غاسی راسی مرضی رب اکبر وچ گھوڑے تے ہسوار تھیا امداد نبی سرور وچ کوئی گھوڑا ناس کریندا تے تھی مامور امر وچ او گھوڑا ناس کیویں نہ کرے جے تے علی سوار ہوئے گھوڑا ناس کریندا تے تھی مامور امر وچ تازی دے پرواز کنو ہے گردش دور دہر وچ زوار کبیر دا بجرا توجہ تازی دے پرواز کنو ہے گردش دور دہر وچ کمبر عہد کل دنیا گئی شکدم گزر نظر وچ بس اتنی دیر معلوم تھئیے ای دور دراز سفر وچ اوئے پچھلے سنب مدینے آہن نکلے گڑھ خیبر وچ ہے اندر رہو پچھلے سنب مدینے آہن اگلے گڑھ خیبر وچ اٹھیو قصیدہ دا شعر پڑھو سارا پڑھنا ہے ہر کے ڈوڈو ترے ترے بارے پڑھنا ہے میں بھی دور وجنا ہے ہول ہول سلوات جتھے جا ملدی ونجے بے شک آندے ونجن باہندے ونجن امام حسین دے آزادار پیاں دے ان کو یہ صرف ایتھے نہیں یہ کربلا تک ہی پیدل گئے ہیں سارے موقع توجہ ہے نا اتنے ابے زوار کبیر صاحب میں کرسا انڈا کاسا اپنے دور وچ اے بچپن وچ پیدل ہی تھو زواری تے گیا سا زواری انہاں دی ہے او زیادہ قبول ہیں جتنی تکلیف ہوئے نا اتنا ثواب زیادہ ہوندا ہے حسین کو کدا نہ چھوڑے یزید کو مننے نہیں توجہ ہے صلوات پڑھو مولا دے پاک نام تے جیندے رہو کھل دل لال صلوات فران ڈالے سادہ سادہ قصیدہ اپنے استاد اور استاد بابا مولی غلام علی احمد علی انہاں دے لکھیا ہوے پیا ایویں صلوات پڑھو جی میں اللہ تعالی تے عطا کیتی ہے اے مدینے وچ بہشت لوکاں دے سردار رہندے بڑی مہربانی کہ الحمد مجلسہ مدینے وچ بہشت لوگ سردار سپیکر غلط ہوئے نا تو سپیکر انہاں نال اللہ ہویا ہوندا ہے ملکو تدرسی
ਬਣ ਕੇ ਆਂਦੇ ਹਿੰਨੇ ਇੰਦਾ ਉਹ ਸਫ਼ਰ ਏ ਬਾਬੇ ਜ਼ਮੀਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਤਾਰੀਖ ਏ ਅਸਾਂ ਨਾ ਸਜਮੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪਹਿਲੇ ਹਾ ਤਵੱਜੂ ਹੈ ਨਾ ਬੰਦਾ ਸਿਰ ਹਲਾਵਣ ਕਰੂ ਜ਼ਬਾਨ ਹਲਾਉਂਦਾ ਰਹੇ ਅਲੀ ਵਸੀਲਾ ਹੋਈ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣੀ ਦੀ ਪਈ ਏ ਮਜਲਿਸ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜ਼ਿਕਰ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਏ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਏ ਸ਼ੇਰ ਉਹ ਸੁਣਾਵਾ ਮਲੰਗ ਬੈਰੋ ਲਿਖਾ ਏ ਸ਼ੇਰ ਉਹ ਸੁਣਾਵਾ ਬਾਬਾ ਚੰਦਾ ਕਰਨੇ ਤੇ ਉੱਠੀ ਬਾਬਾ ਜੀਵੇ ਕੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਇੰਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ ਤੂੰ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪੜੋ ਸਲਵਾਤ ਮੌਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਨਾਮ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਆ ਗਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਅਲੀ ਵਸੀਲਾ ਜਾਣੇ ਯਾ ਅਲੀ ਹਾਇਦਰੀ ਆਓ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਵਸੀਲਾ ਹੋਵੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੇਰਾ ਚੰਗਾ ਵੀ ਸ਼ੇਰ ਉਹ ਸੁਣਾਵਾ ਜੇ ਕੋ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਮੁਸ਼ਤਦ ਠੁਕਰਾਵੇਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪਈ ਸੁਣਦੀ ਏ ਆਲਮ ਹੋਈਨ ਦੇ ਮੁਸ਼ਤਦ ਨ ਠੁਕਰਾਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਵੇ ਹਦੇ ਰਹਿਮਾਨ ਹੀ ਵੇ ਹਦੇ ਗੜ੍ਹ ਮਹਾਰਾਜ ਕੰਧਾਣੀ ਵੇ ਖੜਾ ਪੜਦੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਨਬੀ ਸਜਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਵੇ ਨਬੀ ਦੀ ਕੰਡ ਤੇ ਚੜ ਪਾ ਦੇਣੇ ਆ ਜੀਓ ਜੀਓ ਹਾਏ ਦਰੀ ਅਲੀ ਵਸੀਲਾ ਨਬੀ ਸਜਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਵੇ ਨਬੀ ਦੀ ਕੰਡ ਤੇ ਚੜ ਪਾ ਜਿਵੇਂ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਇਹ ਪੜ ਛੋੜਾ ਭਾਈ ਜਾਨਾਂ ਦੇ ਪੈਣ ਮੇਰੇ ਵਾਜਬ ਉਲ ਇਹਤਰਾਮ ਲਵਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਤੜੇਦਾਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਹੇ ਤਵਜੋ ਨਿਕਾ ਪਾਇਆ ਰਸ਼ ਤੇ ਹੋਵੇ ਨੇ ਮਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਸ਼ਾਦੀ ਉਹ ਇਮਾਮ ਨਾ ਬੜਾ ਜਦੀ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ ਦੂਜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਮਾਮਤ ਦੀ ਧੂੜ ਹੋਈ ਨਾ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਚਮਨ ਬਾ ਸਯਾਤੀ ਜਰਾਲ ਹੋਈ ਨਿਕਾ ਪਾਇਆ ਰਸ਼ਦੇ ਹੋਵੇ ਨੇ ਮਜੇ ਨੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਦੇ ਮਨ ਹੱਥ ਖੋਲੇ ਨਿਕਾ ਪਾਇਆ ਰਸ਼ਦੇ ਹੋਵੇ ਨੇ ਮਜੇ ਨੇ ਵਿੱਚ ਕਰਤਾ ਨਿਕਾ ਪਾਇਆ ਰਸ਼ਦੇ ਹੋਵੇ ਨੇ ਯਾ ਲਾਲੇ ਤੇ ਚਮਨ ਬਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਪਾਇਆ ਰਸ਼ਦੇ ਹੋਵੇ ਨੇ ਕੋਮਨ ਤੇ ਗਏ ਹਨ ਕਰਨ ਸ਼ਾਦੇ ਸਿਤਾਰੇ ਖਬਰਨੇ ਵਾਲੇ ਕਾੜ ਕੰਮੀ ਬਣ ਕੇ ਆਂਦੇ ਹਿਲ ਸਿਤਾਰੇ ਖਬਰਨ ਹਾਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮਨੂਰ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣੀ ਜ਼ਿਕਰ ਸੱਜਿਆਂ ਦਾ ਛੇੜ ਘਿੰਦੇ ਹੈ ਰਕਤ ਸੋਹਣਾ ਨਿਬੇੜ ਘਿੰਦੇ ਹੈ ਗਲਤ ਬੜਾ ਮੌਲਾ ਦਾ ਆਖਿਰ ਨਾ ਹੋਵਾ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਉ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਚੌਢਾਂ ਦਾ ਛੇੜ ਘਿੰਦੇ ਹੈ ਰਕਤ ਸੋਹਣਾ ਨਿਬੇੜ ਘਿੰਦੇ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਬਿਲੁਤ ਸਹੀ ਚੰਗੇ ਤੇ ਫੇਰੇ ਨਿਖੇੜ ਘਿੰਦੇ ਹੈ ਜੀਓ ਜੀਓ ਜੀਓ
ਦੇਵੀ ਹੋਈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ ਦੇ ਜੁੜਾ ਹੋ ਮਜਬੇ ਜੁੜਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜੀ ਜੀ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਭਲਾ ਹੋਈ ਹੋ ਮੇਰੇ ਸਈਆਂ ਕਰਾਂ ਉਸ ਲਈ ਹੈ ਜੀ ਚਵਨ ਜੀਓ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਜੀ ਮੇਰਾ ਹੋ ਮੇਰੇ ਸਈਆਂ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਵਸ ਲਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਸਦੀ ਆਈ ਅੱਬਾਸ ਨਾਲ ਬਣੇ ਲਹਾਈ ਅੱਬਾਸ ਨਾਲ ਬਣਦਾ ਇੱਕ ਲਿਬਾਸ ਮੈਂ ਕਰਾ ਭਲਾ ਹੋਈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਹੀ ਆ ਉਸਤਾਦ ਬੋਲਣ ਪੜਦੇ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਵੱਲੀਏ ਜਿੱਥੇ ਡਾਢੀ ਭੀੜ ਆਈ ਹੈ ਹੈ ਤੁਰ ਰਹਿਣ ਲਾ ਕੇ ਹੱਥ ਖੋਲ ਜਾ ਜੀਓ ਜੀ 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 ਭਾਈ ਜਾਨ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦੇ ਵੱਲੀਆਂ ਦੀ ਇਹੋ ਟਾਈਮ ਆਈ ਹੋਵੇ ਲਾ ਯਦੀ ਤੇਲਾਂ ਥੈਂ ਅੱਜ ਵੱਲੇ ਵਹਿਲੇ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਉਕਵਾ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਆਏ ਹਾਵੇ ਮਹਿਮਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹਾਵੇ ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਜੋ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਫਾਰੇ ਗਏ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਆਈ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਸਦਾਂ ਲਈ ਭਲਾ ਹੋਈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਰਾਜੀ ਦਾ ਆਲਮ ਗਵਾਹ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦਾ ਵੱਲੀਆ ਲਈਏ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਬੰਦ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਸਾਕ ਰਸੈਣ ਮੈਰੀ ਤੇ ਕੀਤੀ ਮਜਲਿਸ ਜਾਏਗੀ ਯਾਦ ਪਹਿਲੀ ਮਜਲਿਸ ਥਈਏ ਕਾਤਲਾ ਵਿੱਚ ਜੱਡਾ ਥਈਏ ਸਾਰਿਆ ਪਹਿਲੀ ਮਜਲਿਸ ਥਈਏ ਕਾਤਲਾ ਵਿੱਚ ਜੱਡਾ ਥਈਏ ਸਾਰਿਆ ਪੁਰਾਣੇ ਮੂਮਿਨੋ ਮੁਸੱਲਾ ਤੇ ਲਿਖਦੇ ਹਨ ਜੀ ਪਹਿਲੀ ਮਜਲਿਸ ਥਈਏ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੱਡਾ ਥਈਏ ਸਾਰਿਆ ਮਜਲਿਸ ਕਬਾਰ ਰਾਸਣ ਤੇ ਤੀਜੀ ਪੜੀਅਸ ਸ਼ਾਹਿਰ ਫਿਰਾ ਦੇ ਚੌਥੀ ਮਜਲਿਸ ਥਈ ਹਾਈ ਵਤਨ ਉਤੇ ਜੱਡਾ ਲੱਗੀ ਈ ਗੱਲ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹ